सबसे पहले अफसोसनाक खबर लाहौर के इलाके अंदरून भाटी गेट में घर में आतिश ज़दगी से 10 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। झुलस के मरने वालों में 6 बच्चे, 3 खवातीन और 1 मर्द शामिल हैं और बताया जा रहा है कि जो आग है वो शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। जी हाँ, और मकान की तीनों मंजिलों को इस आग ने अपनी लपेट में ले लिया। रेस्क्यू एहलकारों ने 2 घंटे के ऑपरेशन के बाद आग पर काबू पा लिया है। अफसोसनाक ये अलमनाक हादसा पेश आया है लाहौर में अंदरून भाटी गेट में, जहाँ एक ही ख़ानदान के 10 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। ये वाक़या पेश आया है और देखते ही देखते आग ने तीनों मंजिलों को अपनी लपेट में ले लिया। लाशों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है और बताया जा रहा है कि ये आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी है। अलमनाक हादसा पेश आया है अंदरून भाटी गेट में, जहाँ एक ही ख़ानदान के 10 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। इसी पर यह रिपोर्ट। और अफसोसनाक वाक़े की बात कर रहे हैं। लाहौर में 10 अफराद की हलाकत का जिम्मेदार कौन है, PNN हक़ाइक़ सामने ले आया है। जाए वक़ुआ से करीबी रेस्क्यू दफ्तर में 1.5 साल से आग बुझाने वाली गाड़ी ही मौजूद नहीं है, जबकि टेलीफोन लाइन भी 1.5 साल से ख़राब है। तो जो ज़िम्मेदार हैं उसका अब पता चलना चाहिए। और जो PNN हक़ाइक़ सामने लेकर आया है उसके मुताबिक जाए वक़ुआ से करीबी रेस्क्यू दफ्तर में 1.5 साल से आग बुझाने वाली गाड़ी ही मौजूद नहीं है। इसी पर हम मज़ीद बात कर लेते हैं नुमाइंदा PNN शराज निसार से। शराज निसार, बताइएगा मज़ीद क्या हक़ाइक़ सामने आए? जी बिल्कुल, जो मोहल्ला समय में अफसोसनाक वाकया पेश आया, 10 अफराद जाँ बहक हुए आग लगने से, और वहां पर जो एनी शाहिदीन बाप बेटा जिंदा बच गए और मोहल्लादारों का ये कहना है कि बिल्कुल चंद फरलांग के फासले पर रेस्क्यू का दफ्तर मौजूद है। हम ना सिर्फ उनको फोन करते रहे, जो फोन अटेंड ही नहीं हुआ, और मौका पर भी जाकर उनको कहा तो उन्होंने कहा कि हमारे पास गाड़ी मौजूद नहीं है। हम इस दफ्तर के अंदर जाते हैं और इनसे बात करते हैं जो यहाँ पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या नाम है आपका? जिया भट्ट जी मेरा। जिया भट्ट, ये बताइएगा, ये अंदरून शहर का सबसे पुराना रेस्क्यू का दफ्तर है, तो आज जब आग लगी है मोहल्ला समय में, उन लोगों का ये कहना है कि हम मौका पर भी गए हैं और फोन भी करते रहे हैं, लेकिन कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया गया। सर ऐसे है कि जैसे ही हमें इतला होती है हम फौरी तौर पे अपने हेडक्वार्टर में इतला कर देते कि फला जगह आग लगी है, तो वो उनका मसला होता है कि कौन से यूनिट को भेजना है। हमने यहाँ से फॉरवर्ड फौरी कर देते हैं जो। अच्छा, आपको यहाँ पर फोन करते रहे हैं लेकिन फोन कोई भी अटेंड नहीं करता था? फोन सर अरसा दराज से बंद पड़े हैं हमारे। अरसा दराज से फोन ही बंद पड़े हैं और ना ही आपके पास कोई गाड़ी मौजूद है? सर 1.5-2 साल से ना असेंबली हाल में ड्यूटी कर रही है, स्टैंड बाई उधर है। आप ये बताइएगा कि गाड़ी जो यहाँ की है वो कहाँ है? वो असेंबली हाल में। सर हम अपने मुतलका इंचार्ज को कई बार कह चुके हैं कि सर ये वॉल सिटी है, यहाँ जो आग लगती है बरूद खाना है ये, लेकिन वो हमारी सुनते ही नहीं है। यहाँ पर एक और भी बुजुर्ग मौजूद है। बाबा जी, जो गड्डी ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ नहीं की पाइप ਨੂੰ की करोगे? पाइप पे है जी, पे रहे अब यार पाइप है, हेलमेट सामान पूरा है। ए हेलमेट नाल की सेल्फियां बनाते हो? यहाँ ये बात बड़ी काबिल जिक्र है कि यहाँ पर आलात तो मौजूद हैं लेकिन गाड़ी ही कोई मौजूद नहीं है, जबकि यहाँ पर जो बुजुर्ग है उनका ये कहना है कि हमारे पास पाइप भी मौजूद है, ये हेलमेट भी मौजूद है, और इस इलाके के कई लोग यहाँ पर आकर इस हेलमेट से सेल्फियां बनाती हैं। ये जिले इंतजामिया के लिए भी सवालिया निशान है। ये बड़ी अहम बात है कि अगर कोई भी रेस्क्यू अंदरून शहर में कोई इवेंट हो तो उसको रेस्क्यू को कॉल की जाए, तो ये वो नंबर है जिसके साथ सेट ही नहीं लगा हुआ। और जो इंचार्ज है यहाँ पर उनका ये कहना है कि कई अरसा से ये टेलीफोन का सेट ही नहीं यहाँ मिला, और जब हम अपने अफसरान को बताते हैं तो वो कहते हैं आप खामोश रहें, आप हेडक्वार्टर में आगाह कर दिया करें। और इस हवाले से DIG ऑपरेशन और DC जो मौका पर पहुंचे उनका ये कहना था कि 2 मिनट में रिस्पॉन्ड किया गया, जबकि जो मुतलका दफ्तर है रेस्क्यू का वहां पर गाड़ी ही मौजूद नहीं थी। इस हवाले से वजीर आला पंजाब और DC लाहौर ने इंक्वायरी इनिशिएट की। अब देखना यह है कि किस हद तक उस इंक्वायरी को हकायक पर मबनी किया जाता है। जी ठीक है शराज, हमें बता रहे थे इस वक्त जो सूरत हाल थी, कल रात जो वाक़या पेश आया, अलमनाक हादसा पेश आया, और रेस्क्यू का जो करीबी दफ्तर है वहाँ ना टेलीफोन लाइन काम कर रही है और ना ही वहाँ गाड़ी है, इक्विपमेंट मौजूद है, लेकिन जब गाड़ी नहीं होगी तो किस तरह से बर वक्त रेस्क्यू के लिए पहुँचा जाएगा। रेस्क्यू 1122 के तर्जुमान हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद फ़ारूक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, भाटी गेट का जो इलाका है, मोहल्ला है समिया, वहाँ से रेस्क्यू का करीब तरीन अगर हम पॉइंट देखें तो सर पानी वाला तालाब जो दफ्तर है वो लगता है, वहाँ पर तो रेस्क्यू की गाड़ी नहीं है। अगर अमला मौजूद है वहाँ पर, इक्विपमेंट्स मौजूद हैं सर, लेकिन जब तक गाड़ी नहीं होगी तो कैसे रेस्क्यू किया जाएगा? इस बात को करेक्शन कर लें कि आप अपने रिपोर्टर से पूछें कि वो फायर ब्रिगेड के दफ्तर खड़ा है कि रेस्क्यू के दफ्तर खड़ा है। आपको शायद इस बात का इल्म नहीं है कि रेस्क्यू 1122 को जो कॉल्स की जाती हैं वो सेंट्रली हेल्पलाइन नंबर 1122 के ऊपर की जाती हैं,
اور کسی بھی بات کو جب آپ رپورٹ کرتے ہیں تو آئی ریکویسٹ یو, دس از مائی ہمبل سبمیشن, ایٹ لیسٹ یو ہیو ٹو نو دا سسٹم اباؤٹ دا ریسکیو 1122. کوئی بھی شخص جب ریسکیو 1122 کو کال کرتا ہے تو ان کے سینٹرلی کال سینٹر کے اوپر کال لینڈ ہوتی ہے, اور وہ جو ہمارا سینٹرلی کال سینٹر ہے وہ ہمارا شمع کے بالکل پاس ہے. تو یہ کہاں سے آپ رپورٹنگ کر رہے ہیں؟ ایٹ لیسٹ جو فیکٹس ہیں ان کے مطابق بات کریں. پلیز مجھے پہلے مجھے بات سن لیں. رپورٹر نے پورے 3 منٹ لمبی بات کی, آپ بات سن تو لینا پلیز. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی بھی اور ادارہ یا فائر بریگیڈ یا دوسرے لوگ ہیں یا کسی اور دفتر میں ہیں تو اس کی کلیئرٹی کیا کریں کہ وہ ریسکیو 1122 کا دفتر ہے یا فائر بریگیڈ کا دفتر ہے. ان نیچرل یہ ہوتا ہے کہ سب لوگوں کو کہا جاتا ہے جی ریسکیو ریسکیو ریسکیو. اس سے جو ریسکیو ہے وہ ڈی فیم ہوتی ہے. دس از مائی ہمبل سبمیشن, ریسکیو از اے ریسکیو 1122. اب آپ سوال کریں, میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. اچھا فاروق صاحب, آپ کا جو اگر ایسے آپ نے بتایا کال آتی ہے سینٹرل پوائنٹ پر اور وہاں سے ہی رسپونڈ کیا جاتا ہے, یہ بتائیے گا کہ کتنا ٹائم ہوتا ہے, یعنی جب آپ کو کوئی کال ریسیو ہوئی ہے تو کتنے ٹائم میں آپ لوگ رسپونڈ کرتے ہیں؟ ریسکیو 1122 کو جب کسی بھی جگہ سے کال آتی ہے تو ہمارے پاس ایک سسٹم موجود ہے, اور وہ سسٹم ہے ایمرجنسی مینجمنٹ ڈسپیچ سسٹم. ہر گاڑی کے اندر موبائل سسٹم موجود ہے, وائرلیس سسٹم موجود ہے, اور جب کنٹرول کسی بھی گاڑی کو کال کرتی ہے تو وہ اسٹیشن پہ کال نہیں کرتی. اس کی پلیز کلیئرٹی کر لیجئے گا. سر کتنا ٹائم ہے رسپونڈ کرنے کا؟ میں بتا رہا ہوں. ہماری تمام گاڑیوں کے اندر ٹریکر لگے ہوئے ہیں, اور میں جو بات کر رہا ہوں وہ اس کو چیک کیا جا سکتا ہے. CCTV فوٹیجز موجود ہیں, ساری چیزیں موجود ہیں. میڈیا نے تو یہ خبر 6 بجے بریک کی ہے. جب میں نے میڈیا کو شیئر کیا ہے تو میڈیا بھی تو وہاں نہیں پہنچا. اچھا فاروق صاحب یہ بتائیے گا اس واقعے کی جو اطلاع ہے آپ کو کب پہنچی تھی, آپ کب پہنچے تھے, ذرا وہ ٹائم ہمیں رپورٹ کر دیجئے. ہمیں واقعے کی اطلاع کیا رسپانس ٹائم تھا آپ کا؟ 2:33 کیونکہ آپ پر الزام لگ رہا ہے کہ آپ 1.5 پونے 2 گھنٹے کی دیری سے پہنچے وہاں پر. دیکھیں جب آپ میری بات سنیں گے تو جی فاروق صاحب بولیں. 2:33 پہ ریسکیو کو کال موصول ہوئی ہے. لاہور کے اندر ایک بہترین سیف سٹی کا سسٹم موجود ہے, کیمراز موجود ہیں. ریسکیو 1122 کی پہلی گاڑی وہاں پہ ودن 7 منٹ موجود تھی. آپ فوٹیج نکال لیں, ہماری گاڑی وہاں پہ پہنچی ہے. صاحب وہ جہاں محلے دار ہیں شاہدین ہیں وہ کہہ رہے ہیں گھنٹے بعد پہنچی ہے گاڑی. سر میڈم پہلے جب آپ بات نہیں سنیں گے تو سر ود ڈیو ریسپیکٹ آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اہل علاقہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. میں آپ کو وہ کال ریکارڈ شیئر کر سکتا ہوں کہ محلے دار آپ کے لوگوں نے رپورٹ کی ہے. میں آپ کو ویڈیو بھیج دیتا ہوں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ریسکیو پہنچی ہے تو پورا محلہ جاگا ہے. وہاں پہ سب سے پہلے رسپانس کرنے والی سروس ریسکیو تھی, اور ہم نے ساتھ والے گھر کے اوپر سے چھت کے, دیکھیں جب تک آپ صحیح بات سنیں گے نہیں, بات کا پتہ کہ آپ نے اتنے لوگوں کی باتیں سنی ہے نا, تو ترجمان کی بھی سن لیں, کیا فرق پڑتا ہے. جی آپ کی سن رہے ہیں فاروق صاحب, آپ کی سن رہے ہیں, ہم نے آپ کو لائن پہ اس لیے لیا. سنیے 2:33 پہ ریسکیو 1122 کو کال موصول ہوئی ہے. وتھ منیمم ٹائم ہم وہاں پہ گئے ہیں. انفارچونیٹلی یہ 1.5 مرلے کا ایک کمرے کا مکان تھا جس کی 3 سٹوریاں تھیں. بات پوری سن لیں, ایک نیچے ایک اوپر ایک اس سے اوپر. تیسری منزل کے اوپر یہ لوگ AC کے اندر سو رہے تھے. اب آپ نیچرلی سوچیں نا, کچھ باتوں کو قدرتی انداز سے سوچیں. دوسری منزل پہ آگ لگی ہے. ہماری ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ جب آگ لگی ہے تو ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں چلا. جب فلی ڈیولپ ہو گئی ہے, میں آپ کو اگر آپ کال بند کریں میں آپ کو ابھی ریکارڈنگ بھیج سکتا ہوں. یہ کسی محلے دار نے کال کی ہے, ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ آگ کب لگی ہے. جب آگ فلی ڈیولپ ہو گئی ہے یہ بیچارے سفوکیٹ ہو گئے ہیں. ریسکیو 1122 کو کال کی ہے. ریسکیو کی وہاں پہ جب ٹیم پہنچی ہے تو وہ گھر دیٹ واز ٹوٹلی ان بلیز, وہ آگ مکمل ڈیولپ ہو چکی تھی. ریسکیو نے نیچے سے انٹری کی ہے, نیچے آگ بجھائی ہے, پھر اوپر جانے کے لیے ہمسایوں کو جگایا ہے. مجھے بتائیں اگر ریسکیو ہمسایوں کو جگا کے اوپر سے جا سکتی تھی, اور اگر محلے والے جاگ رہے تھے تو وہ بھی اوپر سے تو جا ہی سکتے تھے. ریسکیو نے اوپر سے انٹری کی ہے, اوپر جا کے دروازہ توڑا ہے. انفارچونیٹلی ہوا یہ کہ یہ جو بیچارے لوگ تھے, گھر چھوٹا تھا. آپ فائنینشیل سچ, میری ایک بات سن لیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کا موقف آ گیا, آپ کا موقف ہم نے لینا تھا, آپ کا موقف آ گیا. ایک طرف عینی شاہدین کے جو موقف ہیں وہ بھی سامنے آئے ہیں. اس کے مطابق جو ٹیم ہے فائر بریگیڈ کی وہ لیٹ پہنچی, اور دوسری جانب جس طریقے سے ترجمان محمد فاروق صاحب فرما رہے تھے کہ ہم ٹائم پر پہنچے, صرف 7 منٹ کا گیپ تھا جس دوران ہم وہاں پر پہنچ گئے تھے. تو فاروق صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, آپ نے بتایا کہ ریسکیو نے کس طریقے سے رسپونڈ کیا اس سارے واقعے کے اوپر. لیکن آنے والے دنوں میں جب تحقیقات ہوں گی اس میں پتہ چل جائے گا کہ کون قصوروار ہے. اور اب آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں کہ اندرون لاہور میں لٹکتے تار عوام کے لیے خطرے کی علامت بھی بنے ہوئے ہیں. بے ہنگم تاروں کے گچھے کسی وجہ سے حادثے کا سبب بھی بن سکتے ہیں, جس طریقے سے بھی بارود خانے کی بھی بات کی.
بالکل، اور مکین کہتے ہیں کہ انتظامیہ کو بارہا کمپلین بھی کی جاتی ہے، کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ زہیب کاظمی ہمارے ساتھ ہیں۔ زہیب بتائے گا یہ لٹکتے تار ابھی تک یہاں سے ہٹائے کیوں نہیں جا سکے؟ بالکل، اس وقت موجود ہوں میں لاہور اندرون شہر میں بھاٹی گیٹ کے اندر۔ اگر بات کی جائے تو یہ ایک پوری روڈ ہے، میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکے، اور اس روڈ کے ساتھ مناظر جو ہے تاروں کے، الیکٹریسٹی بجلی کی تاروں کے جو مناظر ہیں وہ دیکھنے والے ہیں۔ یہاں پر گنجان آباد یہ علاقہ ہے، بڑی تعداد میں آبادی ہے، عمارات ہیں، چھوٹی چھوٹی عمارات ہیں، چھوٹی چھوٹی گلیاں ہیں، اور اس کے ساتھ تاروں پر خطرناک طریقے سے کارپیٹ بھی آپ لٹکتا ہوا دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ حالات یہاں پر اب سے نہیں، کافی عرصے سے ہیں۔ یہاں کے اگر لوکل لوگوں سے بات کی جائے جو یہاں کے رہائشی ہیں، ان کا کیا کہنا ہے؟ یہاں پر ایک دکاندار ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ السلام۔ یہ تاریں جو ہیں یہ کب سے یہاں پر ہیں؟ کیا پہلے کبھی حادثے؟ یہ شروع سے جب سے ہم دیکھ رہے ہیں نا، یہ ایسے ہی ہیں، اور کئی مرتبہ حادثے ہو چکے ہیں۔ میں بتا سکتا ہوں کہاں پہ لڑکے مرے ہیں، بچے مرے ہیں، کئی مکانوں پہ مرے ہیں۔ ان حادثات کے تاروں کے لیے کوئی علاقہ مکینوں نے کوئی درخواستیں وغیرہ دی ہیں؟ نہیں، یہ آتے ہیں دیکھتے ہیں، لیکن آپ سن رہے ہیں کوئی وال سٹی والے کر رہے ہیں، بازار بنا رہے ہیں، یہ ختم کر رہے ہیں، لیکن سن رہے ہیں ابھی اور نہیں رہا کچھ۔ حد نگاہ بات کی جائے بھاٹی گیٹ سے لے کر جو آگے ترنم سینما والا چوک یہ روڈ جاتی ہے مکمل، وہاں تک مکمل طور پر اسی طریقے سے یہ تاروں کا جال جو ہے وہ آپ کو ہر جگہ پر نظر آئے گا۔ اور یہ تاروں کا جال صرف نہ یہاں پر بلکہ تمام ملحقہ گلیوں میں بھی ایسے ہی تاریں آپ کو فوٹیج میں نظر آ رہی ہوں گی۔ جی، دریائے ستلج میں پانی کی سطح میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح 57,380 کیوسک تک پہنچ گئی ہے۔ گزشتہ روز گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح تقریباً 35,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی تھی۔ اور بہاول نگر میں ہیڈ سلیمانکی کے مقام پر پانی کی سطح جو ہے وہ 19,061 کیوسک ہے۔ گزشتہ روز ہیڈ سلیمانکی کے مقام پر پانی کی سطح 11,846 کیوسک تھی۔ حاصل پور ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کی سطح 4,293 کیوسک ہے۔ گزشتہ روز ہیڈ اسلام کے مقام پر پانی کی سطح 3,597 کیوسک تھی۔ تو اس طرح اب پانی کی جو سطح ہے وہ بلند ہوتی چلی جا رہی ہے۔ دریائے ستلج میں پانی کی سطح میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح 57,380 کیوسک تک پہنچ گئی ہے۔ بھارت کی جانب سے آبی جارحیت کے بعد اب دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے۔ دریائے ستلج میں پانی کی سطح میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح 60,000 کیوسک سے زائد ہو گئی ہے۔ 20 کے قریب دیہات کو جانے والی سڑکیں زیر آب آ گئی ہیں۔ مقامی لوگ اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی کرنے پر مجبور ہیں۔ اور پانی میں گھرے فتح والا گاؤں کا زمینی راستہ منقطع ہو گیا۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ PNN شبیر حیدر ظفر سے، جو کہ اس وقت فتح والا گاؤں کی سڑک پر موجود ہیں۔ شبیر، بتائے گا کیا صورتحال ہے آج؟ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ والا مقام پر پانی کی سطح میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے پانی کی سطح میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اس وقت اگر بات کی جائے تو گنڈا سنگھ والا مقام پر اس وقت پانی کی جو سطح ہے وہ 60,000 کیوسک سے زائد ہو چکی ہے۔ اور اس وقت جہاں پر میں موجود ہوں یہ فتح والا گاؤں ہے، اور اس گاؤں کی جو سڑکیں ہیں وہ بھی اس وقت زیر آب آ چکی ہیں، اور دیگر جو آگے گاؤں ہیں جیسے چندا سنگھ والا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نگر ہے، اور دوسرا ساجرہ نگر ہے، اور سمیت دیگر تمام یہاں پر جتنے بھی گاؤں آگے اور مستی کے، اس کے لیے اس وقت یہاں پر سڑکیں بھی ہو اس وقت پانی کے جو ہے وہ ندی نالے کیا وہ بھی دریا کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ لوگوں کے لیے گزرنے کی بھی جو گزرگاہ ہے اور جو گزرنے کی جگہ ہے وہ بھی اس وقت ختم ہو چکی ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین آپ کو یہ مناظر دکھائے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو یہاں پر مقیم لوگ ہیں، رہائش پذیر تھے، وہ اپنی مدد آپ کو تحت ان کی موٹر سائیکلیں بھی اس پانی کے اندر بند ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ شہری انتہائی پر یہ جو لوگ ہیں پریشان ہیں، اور پریشانی کے عالم میں جو ہے وہ اس وقت آ رہے ہیں اور پیدل چل کر اپنی مدد آپ کے تحت۔ اور دوسری جانب اگر بات کی جائے تو ریسکیو کی جانب سے جو دعوے کیے جا رہے ہیں کہ جو ان کو ریسکیو کیا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے کہیں پر بھی جو آپریشن تو نہیں دکھائی دے رہا کہ کہیں پر ان کے لیے کوئی آپریشن کیا جا رہا ہے، مگر یہاں پر اس وقت یہ مناظر اگر آپ کو دکھائیں تو یہ سڑک ہے جس کے اوپر میں اگر چل رہا ہوں تو یہ سڑک اس وقت دریا لگ رہا ہے کہ جیسے دریا کے اندر، اگر میرا کیمرہ مین اگر مکمل طور پر مجھے دکھا سکے تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ سڑک کا پانی نہیں ہے، یہ دریا کا پانی جو اس وقت سڑک کو عبور کر رہا ہے، جو مین سڑک تمام گاؤں کو جو ہے وہ جوڑتی ہے۔ اور یہ دیکھیں اس وقت پانی بڑے تیزی سے
तेज़ी के साथ पानी का बहाव जो है वो दूसरे शहर जो गांव हैं उनकी तरफ जो है वो जा रहा है। और दूसरी जानब अगर मेरी कैमरामैन आपको ये दिखाए तो रेस्क्यू की गाड़ी भी इस वक्त पानी के अंदर फंसी हुई है, क्योंकि यहाँ पर पानी इतना ज़्यादा हो चुका है कि गाड़ियाँ आगे नहीं जा सकती। सड़कों पर भी ऐसे लग रहा है जैसे दरिया है। यहाँ पर ना इस वक्त पता चल रहा है कि सड़क कौन सी है और कौन सी फसल है, कौन सी जगह है क्या नहीं है। इस वक्त लोगों के गुजरगाह जो है वो भी इस वक्त ख़त्म हो चुकी है। लोग इंतहाई परेशान दिखाई दे रहे हैं। जी, कसूर में दरिया सतलुज के सैलाबी रले में फंसे अफराद को निकालने के लिए जाने वाली रेस्क्यू टीमों की मुतअद्दिद बोट्स ख़राब हो गई हैं। पेट्रोल की कमी का बहाना बनाया गया है और दरिया के पार देहात में फंसे शहरियों को भी अभी तक रेस्क्यू नहीं किया जा सका। और पानी में फंसे अफराद आवाज़ें देते रह गए। इलाके में बीमारियां फैलने का खदशा भी पैदा हो गया है। इसी पर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी गुज़श्ता रात सैलाबी सूरत हाल का जायज़ा लेने कसूर पहुंचे। तलवार पोस्ट के फ्लड रिलीफ कैंप और गंडा सिंह वाला बॉर्डर का दौरा किया। इंतज़ामिया को दरिया के पानी पर नज़र रखने की हिदायत भी की। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने दरियाए सतलुज के बेट पर मौजूद आबादियों के फौरी इनखला का हुक्म दिया और कहा कि लोगों के साथ मवेशियों को भी महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जाए। उन्होंने कहा कि दरियाए सतलुज में पानी की आमद और अखराज से तमाम मुतल्लिका इदारों को लम्हा बलम्हा बाखबर रखा जाए। भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने से सतलुज के इर्द गिर्द अजला की इंतजामिया को अलर्ट कर दिया गया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी को दरियाए सतलुज में पानी की सूरत हाल के बारे में ब्रीफिंग दी गई। निगरान वज़ीर आला ने सैलाबी पानी में डूबने वाले बच्चे की ज़िंदगी बचाने पर अफसरान को शाबाश दी। दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत हाल से बहावल नगर के इलाके भी मुतासर हुए हैं। ज़मीनी कटाव के बायस खड़ी फसलें दरियाबुर्द हो गई हैं। बस्ती महमूद लंगा पानी में डूब गई है। मकीनों को मुश्किलात का सामना है। वहाँ मौजूद हमारे नुमाइंदे तारिक हफीज़ से मज़ीद जान लेते हैं। तारिक, बताइएगा। जी बिल्कुल, मैं मौजूद हूँ महमूद लंगा के इलाका में और ये दरिया के बिल्कुल जो है ना करीब इलाका है। यहाँ जो है इस वक्त पानी 23,000 क्यूसिक से ज़ायद जो है ना वो पानी दरिया में आ चुका है। और दरिया में जो सूरत हाल है उस हवाले से मुकामी जो लोग हैं उनसे पूछेंगे कि इस वक्त दरिया में पानी आने की वजह से क्या नुकसानात हुए। जी बताइएगा इस हवाले से। हमारी फसलें तबाह हो चुकी हैं, तकरीबन काफ़ी पानी आ गया है, 23,000 से ज़्यादा है। जानवर भी चले गए हैं, डूब रहे हैं, फसलें भी ख़राब हो रही हैं। इंतज़ामिया की तरफ से कोई अलर्ट नहीं है हमारे पास और घर भी ख़राब हो रहे हैं। किसी को कोई नहीं बताया किसी ने कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। और आज एक बंदा भी हमारा एक नौजवान डूब गया है। हमारे मकानात बिल्कुल दरिया के करीब है और उनको भी नुकसान का अंदेशा है। ज़िले इंतज़ामिया की जाने से चाहिए कि वो इक़दाम करे और महफूज मकामात की तरफ जो है ना उनके इनखला को यकीनी बनाए। जी दरियाए रावी में भारत से आने वाला 1,85,000 क्यूसिक का सैलाबी रेला तो जसड़ से आगे निकल गया, मगर जनमान सिंह और धारेवाल और दीगर इलाके में धान की पनीरी और मकाई की फसलें तबाह हो गई हैं। महकमे मौसमियात ने बता दिया है कि आज शाम से 17 जुलाई तक मुल्क के बेशतर इलाकों में बारिश होगी और महकमे मौसमियात ने मानसून के नए सिलसिले की पेशगोई कर दी है। मुल्क के चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी का भी इम्कान जाहिर किया गया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक मरी गिलियात, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, बलोचिस्तान में बारिशें होंगी। तो महकमे मौसमियात ने एक और नए स्पेल की पेशगोई कर दी है और महकमे मौसमियात ने मानसून के नए सिलसिले की पेशगोई की है। मुल्क के चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश और यालाबारी का भी इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक मरी गिलियात, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और बलोचिस्तान में बारिशें होंगी।